هلو ميتو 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 الله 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 ملومتو الله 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 اب دونوں میں آپس میں مار پیٹ کرنا شروع کر دیا یہ دونوں محبت سے رہنے کی جگہ مار پیٹ کرنا شروع کر دیا حالانکہ یہ بری ہے وہ چھوٹی ہے چھوٹی والی بڑے پہ بھاری پڑ رہی ہے کیوں بھائی تم مارنے کی کوشش کیوں کرتے ہو اپنے بڑے والے کو ہاں قانون کے خلاف کام کرتی ہو یہ دیکھو جب جا رہا ہے منہ میں لے کر کے اوہ یہ دیکھیں لے کے جا رہا ہے کوشش اس چڑھے گا اوپر جا کر کے اے ہوئے آجاؤ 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 ہاتھ پہ آجاؤ بوئی بوئی یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو چرنے کی کوشش کر رہا ہے یہ دیکھو یہ دیکھو جی واہ اسمارٹ بوائے